بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اگر کسی بندے پر تیزاب گر جائے تو سب سے پہلے جتنا جلدی ہو سکے متاثرہ حصے پر دودھ ڈالے۔ جب تک دودھ پھٹنا ختم نہ ہو دودھ ڈالتے رہے۔ جتنا زیادہ دودھ ڈالا جائے گا اتنا ہی مریض کے لیے فائدہ مند ہے۔ مچھلی کھانے سے جسم میں خون نہیں جمتا۔ چہرے پر بند گوبھی کا چھلکا لگا کر سو جایا کرو، چہرے کی جھریاں ختم ہو جاتی ہیں۔ کان میں شدید درد ہو تو رات کو کان کے اندر لہسن کا ایک دانہ رکھ کر سو جاؤ، صبح کو درد وغیرہ غائب ہو جائے گا۔ کھانے کی فوری بعد سو جانے سے اچھا ہے کہ بھوکا سو جاؤ۔ بھوکا سو جانا زیادہ صحت مند ثابت ہوگا۔ ایک گلاس پانی کا پینے سے دماغ 14% تیزی سے کام کرتا ہے۔ چاولوں کے بعد دودھ ہرگز نہ پیے۔ کیا آپ کو معلوم ہے سب سے پہلے دنیا سے شہد والی نعمت اٹھائی جائے گی؟ بالوں میں دودھ لگانے سے بالوں کی جڑوں کو اور سر کی جلد کو قوت اور غذائیت ملتی ہے۔ زخم کی سوجن کو دور کرنا ہے تو پیاز کو جلائے، اس میں ہلدی ملا کر زخم پر لگائے۔ نیند میں خراٹے آنے کا مسئلہ ہو تو سرسوں کے تیل کی چند قطرے ناک میں ڈالو، زندگی بھر خراٹے نہیں آئے گی۔ جوڑوں کے درد کے لیے میتھی دانے کا استعمال انتہائی مفید ہے۔ سر کی خشکی کو دور کرنے کے لیے لیموں کا ٹکڑا سر پر ملیے، خشکی ختم ہو جاتی ہے۔ رات کو سوتے وقت اپنا سر بالکل بھی ڈھانپ کر مت سویا کرے۔ پیٹ کی تمام بیماریوں سے نجات چاہتے ہیں تو پودینے کے پتے سے چباتے رہا کرے۔ جن کا معدہ خراب رہتا ہو وہ آلو کے پانی میں اسپغول ملا کر روزانہ نہار منہ پی لے۔ اگر آپ کے سر کے بال جھڑنے لگے ابلے ہوئے چاولوں کے پانی سے سر کو دھو لینے سے بال گرنا بند ہو جاتے ہیں۔ اگر اپنی جسم کو ہمیشہ ٹھیک رکھنا ہے تو کبھی بھی پیٹ بھر کر کھانا نہ کھائے۔ کثرت سے جھوٹ بولنے والے دوسروں کا جھوٹ پکڑنے میں بہت ماہر ہوتے ہیں۔ جب بھی وضو کرنا مشکل لگے تو یہ سوچا کرو کہ اپنے گناہوں کو دھونے جا رہا ہوں۔